अस्सलामुअलैकुम। बात यह है कि साथ मैं हूँ शफक शहजाद। नाज़रीन, उम्मीद वो शय है जो मरते दम तक आंखों में ज़िंदगी की जोत जलाती है। आस और ख्वाब ज़िंदगी का दूसरा नाम है। निज़ाम हो या कारोबार हयात, मुमलिकतों का वजूद हो या ज़िंदगी की कशमकश, सामान बहरहाल उम्मीद ही मुहैया करती है। जबकि मौजूदा सूरत हाल में जहन और हालात कतई तौर पर दो मुख्तलिफ समतों में चल रहे हैं। ये सोच सोच कर जहन थक रहा है कि हम आगे का सफ़र कब करेंगे। रास्ते के पत्थर भी ठोकर खाकर बोल पड़ते हैं, मगर एक हम हैं कि हर बार रास्तों को इल्ज़ाम देते हैं और दुरुस्त समत का तयन नहीं कर पाते। नाज़रीन, सियासी जमातें अपनी बुनत में, अशराफिया अपने मुफाद के लिए सरगर्दा हैं, हुक्मरान सियासी चालों में मसरूफ़ हैं और अवाम मसीहा की तलाश में है। मगर अलमिया ये है कि हर बार सिस्टम ही नाकाम हो जाता है। सिस्टम बनाने वाले तो नहीं होते, तो क्यों ना एक बार आवाम को भी सिस्टम में हिस्सादार बनाया जाए, हो सकता है निज़ाम चल पड़े। तो नाज़रीन, आज की बात कुछ यूँ है कि उस्मान डार ने अचानक ड्रामाई अंदाज में मंजर-ए-आम पर आ गए हैं और आकर चेयरमैन पीटीआई पर इल्ज़ामात की बारिश कर दी है। अब सवाल यह है कि उस्मान डार के बाद मज़ीद कितने रहनुमा तहरीक इंसाफ छोड़ने वाले हैं। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ का कहना है कि मेमारे मईशत वापस आ रहे हैं। बात यह है कि नून लीग का मुआशी बेहतरी का बयानिया वोटर को मुतहर्रिक करने में किस हद तक कारआमद साबित होगा। इसके साथ ही आज हम बात करेंगे कि गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है और गैर कानूनी तारिकीन वतन के पास 26 दिन बाकी रह गए हैं। हुकूमत ने अपील की कि गैर कानूनी मुकीम अफराद की इत्तला दें, जबकि अफगानिस्तान की तरफ से बाब दोस्ती पर फायरिंग की गई है, जिस पर पाकिस्तानी फोर्सेज ने तहम्मुल का मुजाहिरा किया है और हुकूमत पाकिस्तान का कहना है कि इंतहा पसंद अफगानियों से पैनल पे हमें ज्वाइन किया नसीर वागा साहब ने, रिजवान रजी साहब, सलमान आबिद साहब, नसीर साहब और बैरिस्टर हुसनैन ने हमें ज्वाइन किया है। इन मौज़ूआत पर अपने तज्ज़ियाकारों की राय जान लेते हैं। बहुत शुक्रिया आप सबके वक्त का। सबसे पहले रजी साहब, उस्मान डार साहब जिनके बारे में ये कहा जा रहा था, पीटीआई की जानिब से कहा जा रहा था कि वो जबरी तौर पर अगवा हैं, वो गुमशुदा हैं, पुलिस ने भी तरदीद की थी कि वो पुलिस की हिरासत में नहीं है। कल बड़ी ड्रामाई अंदाज में वो मंजर-ए-आम पर आ गए और आके उन्होंने खान साहब को, चेयरमैन पीटीआई को चार्जशीट कर दिया है, बड़े इल्ज़ामात लगाए हैं, जिसमें वो कह रहे हैं कि 9 मई को जो कुछ हुआ उसके जो मुल्जिम है, उसके पीछे जो माइंडसेट था वो खान साहब का था। इसके अलावा उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ में 2 धड़े थे, एक मुज़ाहमत का, दूसरा मुफाहमत का, और जो खान साहब हैं वो मुज़ाहमत के कायल थे। जो कुछ हुआ खान साहब की वजह से हुआ। कैसे देख रहे हैं आप इस सारे मामले को? देखिए, ये जो है ये कराची से गुज़िश्ता दिनों गिरफ़्तार हुए थे और इनकी गिरफ़्तारी की तस्दीक जो केयर टेकर वज़ीर दाखिला हैं और हमारे इस प्रोग्राम को भी रौनक बख्शते रहे हैं कभी कभी केयर टेकर बनने से पहले, जनाब ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, उन्होंने तस्दीक भी की। सर, मैं कता कलामी के लिए माजरत चाहती हूँ, उन्होंने तस्दीक की थी, लेकिन उसके बाद पुलिस ने अदालत में जाकर ये कहा था कि वो हमारी हिरासत में नहीं है। जी बिल्कुल की थी, लेकिन वो मुकदमा अभी तक ज़ेर समात है कि उनको बरामद किया जाए। वो जहाँ पे भी है वो मुकदमा ज़ेर समात है, अदालत ने केस डिस्पोज ऑफ नहीं किया था। तो ये 4-1 माह पहले की बात है। अब एकदम उनका मंजर-ए-आम पे आ जाना जो है वो एक अचंभे की बात है। पहले तो वो ये बताएं, उन्होंने कहा जी मैं पीछे हट गया था सियासी मंजरनामे से। अगर वो पीछे हट गए थे तो फिर वो क्या था, जो वो दरख्वास्त क्या थी जो सिंध हाई कोर्ट के अंदर अभी पेंडिंग है। देखिए, मैं पीटीआई के जो 3 लीडर्स हैं आजकल, उनको 3 कैटेगरीज के अंदर समझता हूँ। एक तो वो जो मुल्क से बाहर चले गए और वहाँ पे बैठ के या तो खामोश हैं, या फिर शहजाद अकबर, शहबाज गिल जो है इनकी तरह वहाँ से बाकायदा अपनी सियासी सरगर्मियाँ जारी रखे हुए हैं। पहली कैटेगरी तो वो होगी। और वो जो हमाद अजहर साहब हैं वो भी पाकिस्तान से बाहर है। दूसरी वो कैटेगरी है कि जो शफकत महमूद की तरह अमन पसंद कैटेगरी थी, और वो है तो पीटीआई के अंदर ही, लेकिन वो खामोशी से पीछे हट के बैठ गए हुए हैं। तीसरी ये वाली कैटेगरी है जिसका आज हम तज़किरा लेके बैठे हैं कि ये जाते हैं और इनका ये ख्याल है, हमारे दोस्त जमशेद इकबाल चीमा और उनकी मिसेज। चौथी कैटेगरी भी बता दें जो जेलों में यार ये जाते हैं। पहले मुझे बात तो निकाल नहीं, मैं आपने कहा 3 कैटेगरी चौथी तो सीधा दस देना ना, तो जब उठाया यार नाले से। बिल्कुल ठीक। अब वो जो है उनका ये ख्याल है कि वो अपने ऊपर जो प्रेशर पड़ रहा है, ये जो मुसीबतें पड़ रही हैं, या मतलब कि आ रहा है जो प्रेशर आ रहा है, उसको ये ऐसे टॉलरेट कर सकते हैं कि वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और जाके किसी अफसर को अपनी गैर जानबदारी का और यकीन दिलाएं कि मैं तो 9 मई के अंदर शामिल नहीं था। ये तीसरी कैटेगरी के लोग हैं। चौथी कैटेगरी इन्होंने बता दी है कि वो जो जेल के अंदर भी बैठे हुए हैं, लेकिन वो बहुत थोड़े लोग हैं
یہ جو لوگ ہیں یہ ان کے نسبت تعداد میں بہت زیادہ ہیں۔ اب دیکھیے اس کے اندر ابھی اور بھی بہت ساری افواہیں ہیں کہ فرق حبیب صاحب بھی تیار بیٹھے ہیں، شیخ رشید بھی تیار بیٹھے ہیں، وہ جو عباسی صاحب ہیں مری والے جنہوں نے شاید خاقان عباسی کو ہرایا تھا وہ بھی تیار بیٹھے ہیں۔ کیا کہہ سکتے ہیں آپ، لیکن بہرحال میں یہ کہ عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ عمران خان صاحب انڈیا دے چکے ہیں کہ جن لوگوں کے اوپر پریشر آ رہا ہے وہ اپنی جان بچائیں، کوئی بات نہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں اس امید پہ یہ اس طرح کے انٹرویوز دے رہے ہیں۔ میں نہیں سمجھتا ان کے انٹرویو کے اندر کوئی خامی تھی یا انہوں نے کوئی عمران خان کو ٹھیک ہے سر، آپ کے مطابق چارج شیٹ نہیں کیا گیا، انہوں نے صرف یہ بتایا وہ آرا موجود تھیں آخری وقت میں، خان صاحب اس رائے کے قائل ہو گئے، دیٹس اٹ۔ ٹھیک ہے، خان صاحب مزاحمت کی پالیسی کے قائل ہو گئے۔ اب ہم نذیر لغاری صاحب کو بھی شامل گفتگو کر لیتے ہیں، ان کا پوائنٹ لیتے ہیں۔ نذیر صاحب، آپ اس سارے معاملے کو کیسے دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح عثمان ڈار کا یوں اچانک منظر عام پر آنا اور پھر یہ سارے الزامات لگانا، اور کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ پی ٹی آئی کے لیے کتنا بڑا سیٹ بیک ہے؟ اور دوسرا یہی سوال جیسے رضی صاحب نے ابھی بھی کہا کہ بہت سے لوگ اور بھی پائپ لائن میں ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ جو بھی صورتحال ہے اس پر آپ خوش تو نہیں ہو سکتے ہیں، کم از کم ایک بات تو طے ہونی چاہیے نا، وہ ہم اس پر خوش نہیں ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ سیاسی تربیت یافتہ لوگ نہیں تھے، ان کی کوئی سیاسی تربیت ایسے دور میں نہیں ہوئی تھی جب عہد ستم کا مقابلہ کیا جاتا ہے۔ جنرل ضیاء کے دور میں ہم نے دیکھا تھا سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں، ایک وقت ایسا تھا کہ پاکستان میں قیدیوں کی تعداد 48,000 تھی، 48,000 لوگ گرفتار تھے، شاہی قلعے کے تہہ خانے بھرے ہوئے تھے، اور تہہ خانے میں جس کو ڈالا جاتا تھا اس کو مادرزاد کر دیا جاتا تھا، اس کے کپڑے لے لیے جاتے تھے، اور وہ سارے جو گھوم رہے ہوتے تھے وہ بغیر لباس کے گھوم رہے ہوتے تھے، اور ان کے ساتھ ٹارچر روزانہ ہوتا تھا۔ اور جن لوگوں کو، جو لوگ بھی رہے ہیں ٹارچر سیلوں میں، ان کا آپ دیکھ لیں کہ ان کی کیا صورتحال تھی۔ لوگوں نے کوڑے کھائے، قیوم نظامی نے کوڑے کھائے، جہانگیر بدر نے کوڑے کھائے، مسرور احسن کو کوڑوں کی سزا ہوئی، اور میں بہت سے لوگوں کے نام بتا سکتا ہوں۔ ہمارے صحابیوں نے کوڑے کھائے، میں نے وہ لوگ دیکھے ہیں، سنے ہیں، ان کو سنا ہے، ہر کوڑے پڑنے پر وہ زور سے نعرہ مارتے تھے جیے بھٹو۔ میں نے خود سنا تھا لوگوں کو اس طرح کے کوڑے کھاتے ہوئے اور ہر کوڑے پر نعرہ لگاتے ہوئے۔ وہ بھی لوگ تھے جن کی بے عزتی، توہین، تذلیل، تحقیر کی گئی۔ وہ لوگ بھی تھے جن کو بری طریقے سے تشدد کا نشانہ، بحثیانہ تشدد کا۔ نواب شاہ کا ایک شمس تھا کارکن، اس کو جب کوڑے مارے جا رہے تھے تو کوڑے کھانے کے بعد وہ رقص کرتا ہوا وہاں سے چلا، اور جس جگہ پر کوڑے مارے جاتے ٹک ٹک سے باہر آنے کے بعد اس نے رقص شروع کر دیا، اور رقص کرتے ہوئے وہ واپس گیا۔ تو ایسے لوگوں کو بھی دیکھا۔ یہ لوگ بیچارے معصوم سے، پیارے سے، راج دلارے سے، وہ ہمارے ایک وہ ہیں گلوکار ہیں ابرار الحق، ایسے اچھے گانے والے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ان پر برا وقت آیا تو ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ایسا بھی ہوتا ہے، ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا، اور انہوں نے ان تمام چیزوں کے بارے میں سوچ بھی نہیں رکھا تھا۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ جناب ہمارے خان کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ خان نے یہ تاثر لیا ہوا تھا کہ میں سپر مین ہوں، میں جو ہوں، میرے جیسے تو کوئی مقابلے میں نہیں ہے۔ یہ نیٹشے نے جس بندے کو اپنا بنایا تھا سپر مین، وہ میں ہوں، اور خیر شاید وہ یہ بھی سمجھ رہے تھے کہ علامہ اقبال کا شاہین بھی میں ہوں، تو وہ تو شاہین نہیں تھے، وہ سپر مین بھی نہیں تھے، وہ کچھ بھی نہیں تھے۔ جب تک انہیں بنایا جاتا رہا بن گئے، اور جب ہٹایا گیا ہے تو اب آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ مجھے اس جیل میں نہیں اسی جیل میں لے جاؤ، وہاں کچھ بہتر سہولتیں ہیں، یہاں سہولتیں نہیں ہیں۔ ابھی تو قلعے میں نہیں گئے نا مجھے۔ اور پھر ان کے اوپر جو لوگ زیادہ دور میں ظلم برداشت کرتے رہے، ان کے اوپر آخری ظلم کیا ہوا؟ ان کے اوپر آخری ظلم یہ ہوا تھا کہ قلعے کا جو انچارج تھا، قلعے کا انچارج کرنل رفیق لغاری اس کا نام تھا، اور اس کرنل رفیق لغاری کو ان کارکنوں کو جن کو کوڑے مارے گئے، یہاں پر مجھے پینل سے بریک لینے کا تقاضا ہے، سر ہم اپنے باقی تجزیہ کاروں کی رائے بھی اس پر شامل کریں گے، لیکن ایک وقت تو ایک بریک کا۔
वेलकम बैक नाजरीन हम ड्रामाई अंदाज में उस्मान डार साहब की वापसी और उस हवाले से उनके जो इल्ज़ामात हैं उस पर बात कर रहे थे। इसी पर हम बैरिस्टर हुसैन साहब की राय भी जान लेते हैं। बैरिस्टर साहब, क्या देख रहे हैं आप कि जो इल्ज़ामात उन्होंने आकर लगाए हैं, इसका कोई प्रेशर खान साहब पर बन सकता है, या फिर यूँ कह लिया जाए कि क्या अदालती मामलात में इनकी कोई अहमियत हो सकती है? जी ऑफ कोर्स अदालती मामलात में इसकी अहमियत हो सकती है। अगर वो अब जो बेसिक चीज़ जो आप देखने वाली है कि जब आप उन्होंने एक दफ़ा इल्ज़ाम लगा दिए, अब अदालत खुद भी उनको समन कर सकती है। या तो वो बादामाफ गवाह बन के प्रोसिक्यूशन की तरफ से जा सकते हैं, या अदालत उनको खुद भी समन इस वजह से कर सकती है कि ही इज़ इम्पॉर्टेंट एविडेंस। जो उन्होंने बात की, क्या वो बैकअप थी किसी चीज़ से, क्या उनके पास उसके प्रूफ थे, और अगर उनके पास है तो अदालत उनको खुद समन करके उनसे पूछ सकती है कि जितनी भी उन्होंने तमाम बातें की कब हुई, कहाँ हुई। एंड आई थिंक ये दिस स्टेटमेंट वुड बी द लास्ट कॉफिन, would be the last nail to the coffin of this case, because ये तो बहुत बड़े, अगर ऐसा हुआ है जो कि of course अभी तक कोई पीटीआई की तरफ से या किसी और की तरफ से उसकी वो तो स्टेटमेंट तो नहीं आई कि ये झूठ है या गलत है as such, और उन्होंने ये भी कहा कि मैं अकेला नहीं था, मेरे साथ और भी लोग थे। सो लेट्स सी आने वाले दिनों में कितने मजीद लोग आते। तो अगर गलत इल्ज़ाम लगाया तो उनके खिलाफ डेफमेशन में भी जा सकते थे, लेकिन अभी तक कोई भी तरदीद नहीं आई। तो अगर तरदीद नहीं आई अभी तक और वो अपने इल्ज़ामात पे खड़े हैं, तो अदालत खुद को समन करके बादामाफ गवाह की सूरत में या जो है कोर्ट विटनेस की सूरत में पेश कर सकती है। ठीक है, अदालत खुद समन कर सकती है। सलमान साहब, आप कहिएगा कि आपको क्या लग रहा है, इस सिचुएशन किस तरफ जाती देख रहे हैं आप? और फिर तर्जुमान तहरीक इंसाफ की जानिब से कहा गया कि उस्मान डार की जो अचानक आमद और ये इंटरव्यू है, ये नई पैकिंग में पुराना सामान है। आप इत्तफाक कर रहे हैं इस चीज़ से? देखिए, पहली बात तो हसनैन साहब ने कहा कोई तरदीद नहीं आई। लगता है इन्होंने उमर अयूब की स्टेटमेंट नहीं पढ़ी, जो ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी की गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। वो पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं, सुन ले जरा भाई, वो पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं। किसकी तरदीद नहीं आनी थी? तरदीद किसकी आनी है? पार्टी के सदर की तरदीद की बात नहीं आ रही यहाँ। खान साहब की क्रिमिनल केस है जाती हैसियत के अंदर। तो हसनैन साहब जरा थोड़ा सुन लें। अब पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं, उन्होंने उसकी ऑफिशियली तरदीद की है। अब इमरान खान को भी मौका दे दें, फिर वो भी आके तरदीद कर देंगे। अभी तो मौका नहीं है ना उनके पास। अब सुने यार, छोड़ दें आप जो बात कर रहे हैं, मैंने जो बात की उसको भी सुने ना। और यार सुन तो लेना मेरे भैया। तरदीद हैज टू कम फ्रॉम द पर्सन और हिज ब्लड रिलेटिव्स इफ ही इज इन जेल पर से, और द नेक्स्ट ऑफ किन। कोई तीसरा बंदा आके, बेशक वो पार्टी का सदर हो, वो तरदीद नहीं दे सकता उन एक्ट्स और ओमिशंस के ऊपर जो खान साहब ने, एक पर्सन ने खुद किए हों। तो प्लीज ये अब आप ऐसा करें ना, अब आप ही बन जाएं पार्टी के सरबराह, फिर तरदीद कर दें या तस्दीक कर दें। वो खुदा के बंदे, पार्टी के अंदर जो पार्टी डेकोरम होता है, उसके अंदर पार्टी का सेक्रेटरी जनरल होता है जो ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी करता है पीटीआई के कॉन्टेक्स्ट में। सुने जरा यार, और भाई सुन तो लेना यार, सुन तो लें थोड़ा सा। जब उन्होंने ये कहा कि पीटीआई के इजलास के अंदर ये सारा काम हुआ है, कल अगर आपने उस्मान डार का इंटरव्यू सुना हो, तो फिर उसकी तरदीद कौन करेगा? पार्टी का जनरल सेक्रेटरी ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी करेगा ना। पहली बात तो ये है। दूसरी बात है कि मान लेते हैं आपकी बात और बहुत से लोगों की बात मान लेते हैं, करा दें सुबह इलेक्शन यार, ताकि मसला हल हो जाए। लोगों को तो पता चल गया है, यानी इनके उस्मान डार के बकौल बनी गाला अपना जमान पार्क में बैठ के ये सारी प्लानिंग हुई है। जो कराची के एमएनए थे, उन्होंने कहा कि सारी प्लानिंग ईवान सदर के अंदर बैठ के हुई है। चले वहां पर हुई है, यहां पर हुई है, कानून उनका रास्ता निकालेगा, सजा देगा, नाहिल करेगा, डिस्क्वालीफाई करेगा, जो भी वो करना चाहते हैं वो करें। लेकिन अब सवाल ये है कि इसका जो फैसला है, कि जो सियासी फैसला है, वो कहां होगा? सियासी फैसला तो इंतखाबात के अंदर ही होगा ना। लोग डिसाइड करेंगे, लोग ये तय करेंगे कि उन्हें किसको वोट देना है, किसको वोट नहीं देना। एस्पनाज अगेंस्ट कंट्री सियासी बात नहीं है। और भाई मेरी बात सुन ले हसनैन साहब, आप जरा थोड़ा सा ज्यादा बोलेंगे ना, फिर मैं भी आपसे ज्यादा बोलूंगा। आप किसी की बात सुना भी तो करें ना यार। बात यह है कि ये सारे मामलात अब इलेक्शन के अंदर रिजॉल्व होंगे ना, कौन सच्चा है कौन झूठा है, किसको वोट मिलने किसको वोट नहीं मिलने। अब कराए ना, इस वक्त इलेक्शन करवा दें। मसला क्या है इलेक्शन ना करवाने में? अब तो भाग रहे हैं इलेक्शन से, अब कह रहे हैं जनवरी में भी इलेक्शन नहीं होगा, अब वो फरवरी की डेट दे रहे हैं। तो बात सारी ये है, इमरान खान का मामला कानून के उसमें है, कानून उसका रास्ता निकालेगा, जो भी सही है दुरुस्त है वो एक अपनी जगह। लेकिन मसला ये है कि पाकिस्तान का जो सियासी कॉन्टेक्स्ट है, उसमें भी कुछ लोगों ने फैसले करने हैं। वो फैसले होने हैं इंतखाबात में। अब लोग डिसाइड करेंगे कि वो इमरान खान को वोट देना चाहते हैं, यानी उनकी पार्टी को वोट देना चाहते हैं, पीएमएल को वोट देना चाहते हैं, पीपल्स पार्टी को वोट देना चाहते हैं, किसी को वोट देना चाहते हैं। लेकर आया था उसको फारिग कर दिया, तब इलेक्शंस नहीं थे।
اور ابھی ایک بندہ جس کے خلاف اس کی پارٹی کے لوگ الزام اٹھا رہے جس کا کیس کورٹ آف لا میں، آپ کے ساتھ ایسا کرتے ہیں کوئی حسنین صاحب، آپ کے ساتھ ایسا کرتے ہیں کوئی علیحدہ سے 1 to 1 شو لگا دیتے ہیں، کیونکہ آپ کو بولنے کا زیادہ شوق ہے، 1 to 1 شو کر لیا کریں کسی کے ساتھ یار. اگر آپ نے ہر ایک بات پہ کامنٹ کرنا ہے تو فائدہ کیا پھر یہاں باقی لوگوں کے بیٹھنے کا؟ آپ ہی کر لیں گفتگو یار، میں خاموش ہو جاتا ہوں. نہیں سر، آپ دونوں کا پوائنٹ آ گیا. ہم باغا صاحب کو شامل گفتگو کرتے ہیں. باغا صاحب کیا دیکھ رہے ہیں آپ اس ساری سچویشن کو، کیسے ریڈ کر رہے ہیں؟ اور اگر اسی طرح وعدہ معاف گواہ بن کر سامنے آنے کا سلسلہ جاری رہا تو پھر الیکشن میں پی ٹی آئی کی کیا پوزیشن ہوگی؟ دیکھیں، میرا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ ہے کہ دیکھنا یہ کہ یہ جو کچھ سارا ہو رہا ہے، جو پریس کانفرنس ہو رہی ہے یا جو مذمتیں آ رہی ہیں، کیا عوام اس کو قبول کر رہی ہے یا نہیں؟ یہ ہے اس کا مرکزی پوائنٹ. اب عثمان ڈار یہ سب لوگ پہلے کہاں تھے؟ 4 ماہ پہلے یہ کیوں نہیں بولے اگر ان کے پاس اتنی انفارمیشنز تھیں کہ یہ کچھ عمران خان کرتا رہا ہے؟ اور میں یہاں کہتا ہوں کہ اگر یہ باتیں سچ ہیں تو بالکل وہ قابل سزا ہیں، ان کو سزا ملنی چاہیے. لیکن اگر یہ باتیں جھوٹ ثابت ہو جائیں تو پھر ان کا کیا علاج ہوگا؟ اب بالکل سلمان صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، ان چیزوں کا جو کلیئرنس ہونی ہے، جو سچ اور جھوٹ کا فیصلہ ہونا ہے، وہ انتخابات میں ہونا ہے. بھئی آپ اس طرح کا سارا کچھ کر لیں، جتنے لوگوں سے مرضی آپ پریس کانفرنس کرا لیں. میں کسی بھی پریس کانفرنس کسی بھی بات کو غلط نہیں کہہ سکتا. کیوں؟ اس کا فیصلہ لوگوں نے کرنا ہے. اگر لوگ مان گئے کہ یہ باتیں ٹھیک ہیں تو لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں گے، لوگ دوسروں کی باتیں مانیں گے اور ان کو ووٹ دیں گے اور ان کو آگے لے آئیں گے. لیکن اگر نتیجہ ہی اس کے الٹ نکلا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ لوگوں نے ان پریس کانفرنس کو نہیں مانا. اور یہاں جو موقف اختیار کیا جا رہا ہے، آپ حالات واقعات دیکھیں کہ ہر وہ بندہ جو گرفتار ہوتا ہے اور کچھ عرصے وہ غائب رہتا ہے، اس کے بعد اچانک وہ نمودار ہوتا ہے اور اس سے گھنٹے گھنٹے کا ایک پروگرام کروایا جا رہا ہے. تو یہ باتیں اصل ختم ہی یہاں ہوتی ہیں. آپ کو کس پہ اعتراض ہے، غائب رہنے پہ یا پروگرام کروانے پہ؟ دیکھیے، غائب رہنا بھی ٹھیک نہیں ہے اور پروگرام آ کے آپ کریں، بسم اللہ، ضرور بتائیں، لوگوں کو انفارمیشن بتائیں. لیکن جیسے حسنین صاحب نے کہا جی پھر ثبوت بھی تو پیش کرنے ہیں نا. جب کورٹ آف لا اگر ان کو بلاتی ہے تو وہاں کوئی ثبوت دینا پڑے گا. اچھا، اگر عوام ہی ان سے ثبوت مانگ لے کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ نے اتنا عرصہ پہلے جب یہ سارے اجلاس ہو رہے تھے اور اگر عمران خان اس میں انوالو تھا تو آپ کو تو یہ چیزیں بر وقت ڈسکلوز کرنی چاہیے. بھئی اتنا عرصہ آپ چپ رہے ہیں، اب آپ نے ایک دم آ کے طوفان مچا دیا. جو ٹی وی پہ آتا ہے وہ طوفان مچانا شروع کر دیتا ہے. لیکن یہ چیزیں شک و شبہات پیدا کرتی ہیں عوام کے ذہنوں میں، اور یہ ہمارے ملک اور قوم کے لیے ٹھیک نہیں ہے. خدارہ کلیئرٹی لے کے آئیں، ملک کو سیدھے راستے پہ لگائیں. ہم ایک اور کنٹروورسی شروع کر دیتے ہیں، لوگ یہاں بھوک سے مر رہے ہیں، مہنگائی سے مر رہے ہیں، نئے ٹیکسز آ رہے ہیں، ہمارے حالات کیا جا رہے ہیں، ادھر تو کسی کی توجہ نہیں ہے. اسی طرح روز کوئی نہ کوئی ایک نیا شوشہ چھوڑ دیا جاتا ہے اور عوام کو اس کے پیچھے لگا دیتے ہیں. بھئی یہ ہمارے مسائل کا حل نہیں ہے. ہمیں اپنے مسائل کے حل کی طرف آنا ہے. آپ کو یہ ہمارے مسائل کا حل نہیں ہے. بہت شکریہ، آپ کو پوائنٹ آ گیا. ایک اور اہم معاملہ، اس پر بھی ذرا آپ سب کی تجزیہ لے لیتے ہیں. وہ یہ کہ ایک اہم واپسی جس پر سب کی نظریں ہیں، نواز شریف کی واپسی. 21 اکتوبر کی ڈیٹ دے دی گئی اور وہ واپس آ رہے ہیں. شہباز شریف کی جانب سے کہا گیا، مریم نواز کی جانب سے کہا گیا کہ معمار معیشت بن کر وہ واپس آ رہے ہیں، اور اس سے پہلے بھی یہی کہا گیا کہ جب وہ تھے تو وہ معمار معیشت ہی تھے. نذیر لغاری صاحب، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس چیز کو کہ پارٹی کی جانب سے مسلسل یو ٹرن لیا جا رہا ہے؟ پہلے ووٹ کو عزت دو کے بیانیے سے پیچھے ہٹے، پھر احتساب کے بیانیے سے پیچھے ہٹے، اور اب کہا جا رہا ہے کہ وہ واپس آ کر مفاہمت کی بات کریں گے، معیشت کی درستگی کی بات کریں گے. کیا یہ ٹھیک ہے؟ ووٹر سپورٹر ان چیزوں سے قائل ہو جائے گا؟ مفاہمت کی بات نہ ہی کریں تو اچھا ہے، اس لیے کہ مفاہمت کی بات کرتے ہوئے بے نظیر آئی تھی. اچھا. اور 2 مہینے بھی نہیں جی پائی تھی. اللہ انہیں زندہ رکھے، سلامت رکھے. میاں صاحب کو میاں صاحب رہیں، لیکن بیانیہ ابھی تک پی ایم ایل این نہیں کوئی اسٹیبلش کر سکی ہے. کہ صاحب کا وہ جو بیانیہ تھا وہ خود ہی انہوں نے واپس بھی لے لیا اور اس کے اوپر تھوڑا سا مٹی بھی ڈال دیا تاکہ وہ اس کو دوبارہ نہ اٹھائے. اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ کوئی چیز اسٹیبلش نہیں کی ہے کہ ہم نے جو 16 مہینے اقتدار سنبھالا اس میں ہم نے کیا کارکردگی دکھائی ہے. وہ کہتے ہیں جناب ہم نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچا دیا.
आपने मुल्क को डिफॉल्ट से बचा लिया, बड़ा कारनामा अंजाम दिया, पाकिस्तान के हर शहरी को डिफॉल्ट कर दिया, पाकिस्तान का हर शहरी जो है वो दिवालिया हो चुका है, पाकिस्तान की आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि पहले दूध और शहद की नहरें बही गई थी, या जो इनसे पहले थे उन्होंने कमाल ही कर, जैसे कोई कमाल नहीं किया था, उन्होंने अजाब किया था, मुसीबत का लाद दी थी इस मुल्क के ऊपर। और जब भी इस तरह के गमलों में उगाए हुए शहजादों को लाया जाता है, इसी तरह के नताइज होते हैं। ये भी कई अरसे तक गमलों में रहे और फिर उसके बाद बाहर आते हैं तो फिर इनके कांटे निकल आते हैं, फिर दोबारा उनको वापस भेजा जाता है, कभी उधर रखा जाता है, कभी इधर रखा जाता है, कभी जेल में, कभी रेल में, कभी महल में, कभी किसी अलग जगह पर। तो ये तो इनके साथ भी होता रहा। और जो आप पढ़े हुए हैं, ये भी एक ज़माने में इनको लाने के लिए क्या गुल खिलाए गए, किस तरह से सारे इलेक्शन चोरी किए गए, किस तरह से वो RTS के सारे सिस्टम को बिठा दिया गया था और फिर इनको लाया गया था। तो जब भी इस तरह के काम होंगे, नताइज भी इसी तरह के होंगे। अब कौन भरोसा करेगा? ये सवाल उठा रहे हैं सलमान आबिद साहब, तो भाई आप भी इस सवाल का कोई ना कोई जवाब तो देना है कि जब जाएंगे लोगों के पास तो क्या लेकर जाएंगे, क्या होगा उनके पास, क्या होगा किसी और के पास। पाकिस्तान के शहरी किस बात पर, किस बयाने पर वोट देंगे, किस चीज़ पर? मैं कहता हूँ कि डिफॉल्ट कर चुकी है हमारी पॉलिटिक्स, हमारी सियासी शराफिया। और पाकिस्तान का जो हकीकी मसला था, जो हकीकी इशू था, तो 3 दिन पहले निगरानों की काबीना में या निगरान जो एक वो कमेटी थी, अपेक्स कमेटी की मीटिंग में पाकिस्तान के लोग पिछले 40 साल से ये बात सुनना चाह रहे थे। इस बात को तो किसी हमारी सियासी शराफिया ने नहीं कहा कि हमारे लिए अजाब ये है कि हमने अपनी तरफ वो किए हुए हैं, दरवाजे खोले हुए हैं हमारे मुल्क के अंदर। कोई भी गैर मुल्की आ जाए, आज हम उसको दिल से लगाते हैं, अपने लोगों को भूखा मार कर उनके पेट भरते हैं और उनके लिए सारी सहूलतें करते हैं। ये एक बयानिया है। अब ये क्या कार्रवाई करते हैं, उसके नतीजे में क्या निकलता है, वो हमें मालूम नहीं है। ऐसा ही है। साहब के ज़माने में तालिबान खान आ गया। मैं रिजवान रज़ी साहब को शामिल गुफ्तगू करती हूँ। रज़ी साहब, ये जो कहा जा रहा है कि मईशत का जो बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है कि हमारे मईशत वापस आ रहे हैं, क्या लग रहा है आपको वोटर सपोर्टर कायल हो जाएगा, बैलेट बॉक्स तक ले जाएगा ये बयानिया वोटर सपोर्टर को? देखिए, अभी तक नवाज शरीफ साहब ने बराह रास्त जो है वो कोई ऐसा फिक्रा नहीं कहा मेरी सरिश्त के अंदर जिसके अंदर पता चलता हो कि उन्होंने बाजवा साहब की जो ऐसी तैसी करनी है इलेक्शन कैंपेन के दौरान, उससे वो यू टर्न ले गए। वैसे प्रोपेगेंडा बहुत होता है, वीडियोस के ऊपर जाली ऑडियोस लगा के हम घर जाके चेक करते हैं, फिर अगले दिन आके बात करते हैं। यहाँ पे तो व्हाट्सएप के ऊपर आ जाती है, लोग प्रोग्राम में बोल के घर चले जाते हैं। तो मेरा मतलब है प्रोपेगेंडा बहुत हुआ है, लेकिन अगर किसी साहब के पास, नवाज शरीफ साहब का कोई बयान, कोई फिक्रा दस्तयाब हो, हाँ उनकी सियासत तबाह करने वाले उनके समधी जो है इसहाक डार साहब जो है, और मेरा ख्याल है इसहाक, अगर PMLN ने पॉलिटिकली सर्वाइव करना है तो इसहाक डार जैसे शख्स के मुंह के ऊपर छिक्कू चढ़ा देना चाहिए। वो पॉलिटिकल एनिमल नहीं है, उनको पॉलिटिकल बात नहीं करनी आती। वो एक बात बयान करके अपनी सारी अपनी सारी पार्टी की सियासत का बेड़ा गर्क कर गया, लेकिन ये उनका अपना पार्टी का मामला है, हम इस पे क्यों बोल रहे हैं। तो नवाज शरीफ साहब का तो वो बयानिया अभी तक हमारे पास तो नहीं पहुंचा, PTI के पास पहुंच गया और उनके हामी तजिया निगारों के पास तो मैं कुछ कह नहीं सकता। लेकिन देखिए इस वक्त जो है उनके आने से पहले क्या बयानिया बनाए, यही बयानिया बनता है ना। 4 साल 3 माह 21 दिन वालों के पास भी मजलूमियत का बयानिया है कि हमारे ऊपर बहुत जुल्म हो रहे हैं, ठीक है, और किसी हद तक हो भी रहे होंगे। और उनके पास भी यही बयानिया है कि हमें हुकूमत ने कीतने दी गई और जेल में डाल दिया गया। और आप देखिएगा पीपल्स पार्टी के पास भी यही बयानिया, और JUI के पास भी यही बयानिया कि हमारे ऊपर TTP से हमले करवा रही है PTI, और हमारे इतने लोग जो है इन्होंने शहीद करवा दिए। कारकर्दगी किसी के पास नहीं है, निश्चित। और अगर कारकर्दगी होती तो क्या हमारी मईशत इस हाल में होती, हमारा मुआशरा इस हाल के अंदर होता, हमारे लोगों की ये हालत होती जो इस वक्त है, अगर हमारी किसी भी पार्टी ने कभी भी कोई कारकर्दगी मुआशी महाज के ऊपर। अब तो मसला ये है कि हमारा वर्कर जो है, जब हम एक लोएस्ट लेवल का लेबर बाहर एक्सपोर्ट करते हैं तो वो भी रिजेक्ट होता है बिकॉज ऑफ एटीट्यूड, बिकॉज ऑफ रवैये। और जब उसे कहते हैं कि भाईजान अपने रवैये दुरुस्त करें,
تو اس کے اندر سے کوئی بلوچی کارڈ نکل آتا ہے, کوئی پختون کارڈ نکل آتا ہے, کوئی سندھی کارڈ نکل آتا ہے. ہم کہہ رہے ہوتے ہیں بھائی آپ آئسولیٹ ہو رہے ہو انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر, آپ کی ایجوکیشن کے سٹینڈرڈز ختم ہو گئے ہیں, پرائیویٹ یونیورسٹیاں جو ہیں وہ ڈگریاں بیچنے کی دکانیں بن گئی ہیں, اور اب تو دکانیں بھی نہیں ہیں, اب تو کھوکھے بن گئے. اور خدا کے بندو اپنے آپ کا معیار تھوڑا سا اوپر کر لو, آپ انٹرنیشنل کمیونٹی میں چلے ایز اے ہیومن ریسورس کے طور پہ ایکسیپٹیبل رہے, تو ہم فوراً جیب میں سے کوئی نہ کوئی کارڈ نکالتے ہیں. آج کل زندگی کی کامیابی کا معیار واحد یہی ہے, آپ ٹک ٹاک بنا سکتے ہیں, آپ یوٹیوب بنا سکتے ہیں, یا آپ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے دوسرے کو جعلی نام سے گالیاں بک سکتے ہیں. اور اس رویے کے ساتھ دنیا ان 25 کروڑ لوگوں کو, جن کے بارے میں لوگ بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ اس کے اندر میجورٹی جو ہے وہ یوتھ کی ہے, اور یوتھ جو ہے وہ یہ ان کو وہی نازل ہو گئی ہے کہ یوتھ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ, یہ ساتھ ہی ان کو وہی بھی نازل ہو جاتی ہے نا کہ اس میں سے 95% جو ہے پی ٹی آئی کے ساتھ ہے. تو بھائی جان یہ کسی کے ساتھ نہیں ہے, نہ یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ ہے, نہ کسی اور معیار کے اندر ہے, نہ ان کے پاس مہارت ہے. یہاں پہ سی پیک کے 4 پروجیکٹ لگے تھے, ہمارے ہاں انجینئر نہیں مل رہے تھے. تو یہ ہے جی, میرا مطلب ہے کہ اس پہ اب کیا بندہ کوئی بات کرے, ایسے ہی ہے بس. ٹھیک ہے بیرسٹر حسین صاحب, آپ کہیے گا کہ یہ جو ایک نیا بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, خوشحالی دکھائے جا رہی ہے عوام کو, معمار معیشت کہا جا رہا ہے انہیں, کتنی سچائی لگ رہی ہے آپ کو ان ساری باتوں میں؟ دیکھیں, آئی ول اسپیک جو ہسٹری میں نے دیکھا, میں باہر کی کوئی بات نہیں کروں گا, اور میں سوالات سے آپ کے اس سوال کا جواب دوں گا. مجھے پتا ہے کیا پاکستان نے پچھلی کچھ سالوں پہلے آئی ایم ایف کے پروگرام سے رول بیک کیا؟ کیا ہم نے آئی ایم ایف کے پروگرام کو خیر آباد کہا نا جی؟ کس کی دفعہ کہا, کس کی حکومت نے کہا؟ تو آئی ہیو گاٹ این ایویڈنس, آئی ہیو گاٹ اے پروف دیٹ مے بی یو نو ان کے آنے سے یا ان کی ایکسپرٹیز یا جس مرضی وجہ سے, ٹھیک ہے, ملک اسی حالت میں چلا جائے جہاں سے ایک چلتے پھرتے وزیر اعظم کو اتار کر ہمارے اوپر یہ حکومت مسلط کی گئی تھی عمران خان صاحب کی. ہم نے وہ بھی دیکھا جب لنڈن کی ٹیوبس کے اندر جو ایوننگ اسٹینڈرڈ تھا اس کے اوپر لکھا تھا پاکستان از گوئنگ ٹو رائز ویری سون. ہم نے پاکستان کے بارے میں سن اخبار کے اندر ایسی خبریں دیکھی جو ایڈجیکٹیوز ہمارے لیے یوز ہوتے تھے, بومنگ اکانومی, ٹائگر اکانومی, وی ور کمنگ اپ. مجھے آپ بات سی پیک ایک, آپ اس کو کچھ اچھا سمجھیں, اس کو برا سمجھیں, جو بھی ہے, ایک پروجیکٹ تھا, آپ کا ملک آگے جا رہا تھا, ٹھیک ہے. آپ ساؤتھ, اب یہ جو ہمارا پورا جو چینل ہے, ٹھیک ہے, اس کے اندر وی ور کنسیڈرڈ ٹو بی دا ہب. انڈیا نے ہماری خلاف ہو سکتا ہے, ایران کی خلاف ورزی ہوتی ہے. سی پیک پروگرام کو ہمارے ملک میں بیٹھ کے کس نے روکا؟ سی پیک پروگرام کیوں برباد ہوا؟ سی پیک پروگرام کے اندر اسلام آباد ایئرپورٹ سے لے کر وہ چونگی نمبر 26 تک کی سڑک بھی کمپلیٹ نہیں ہو سکی. تو ایک چلتا پھرتا پروگرام, آپ بے شک اس کے حق میں ہوں یا نہ ہوں, جب یور کنٹری ہیز گاٹن انٹو اٹ, آپ نے چلتی پھرتی چیز کو برباد کیوں کیا؟ ہو از گوئنگ ٹو پے؟ آج جو مہنگائی ہو رہی ہے, ہم آئی ایم ایف کے لونز نہیں واپس کر سک رہے, چائنا ہم سے ناراض, سعودی ہم سے ناراض, کوئی ہماری, جہاں ہمارے آرمی چیف کو جا کر وی ہیو ٹو سیٹل دی اکانومی, یہ ہمارے حالات ہیں پولیٹیکل لیڈرشپ کے, واٹس ایور ٹرائکاٹمی آف پاور کی ہم بات کرتے ہیں. آپ بالکل ایسا ہی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اب تو ورلڈ بینک نے بھی کہہ دیا کہ مزید ٹیکس بڑھائیں. 2 سیکنڈ سن لیجیے, اگر سی پیک بن جاتا, ایک چیز ختم ہو جاتی, چلو شروع ہو جاتی, شاید کچھ بہتر نکل آتا, لیکن آپ نے تو برباد, یو ہیو رن فرام پلر ٹو پوسٹ. وہ کہاں گئی وہ سعودی آئل ریفائنری جو اس ملک میں لگنی تھی کہ ہم یہاں ختم کر کے وہ کریں, وہ کہاں گئی امریکن انویسٹمنٹ جانی تھی؟ آپ نے ایک چلتے پھرتے پروجیکٹ کو برباد کیا جس کی وجہ سے اس کی سنک کاسٹ بھی تھی, اس کی وجہ سے مہنگائی اور انفلیشن ہم ابھی فیس کر رہے ہیں, اور ہم نہ دھوبی ایک طرف کے رہے نہ دوسری. ٹھیک ہے, سلمان عابد صاحب. سلمان صاحب, 16 ماہ بھائی کی حکومت تھی اور کارکردگی سب کے سامنے ہے, کوئی کارکردگی نہیں ہے, مہنگائی کے علاوہ کچھ نہیں ملا ان 16 ماہ میں, عوام کو کوئی ریلیف نہیں ملا, اور بیانیہ بھی نہیں بنا کوئی ایسا خاص نون لیگ سے. اور اب یہ جو کہا جا رہا ہے کہ آ جائیں گے وہ معمار معیشت بن کر اور حالات بدل دیں گے, سوال یہ ہے کہ پھر پہلے 16 ماہ کی جب بھائی کی حکومت تھی تب کیوں نہیں کوئی ایسا پلان بھائی کو دیا کہ تب وہ معیشت کے حالات بدلتے؟ اور چلیں اب اگر خدا کے بھی بدلیں گے تو کیا واقعی آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی تبدیلی آئے گی؟ دیکھیے, ہمارے ہاں تو معیشت کا معاملہ ایک جذباتی نوعیت کا ہے. ہر حکومت میں ہر حکمران طبقوں نے معیشت پہ سنجیدگی دکھانے کی بجائے جذباتیت اور جذباتی نعرے لگائے ہیں. اب پتہ نہیں 2018 سے پہلے پاکستان کی معیشت اتنی ترقی کر چکی تھی
کہ ہم دنیا کو قرضے دے رہے تھے اور ہم دنیا کو معاشی معاملات کے اندر ان کو فیسلیٹیٹ کر رہے تھے. صاحب وہ GDP تو یار بھائی بات سن لے ذرا, آپ سن لے ذرا, پہلے تھوڑا سن لیں. اگر آپ نے تقریر کرنی ہے تو پہلے آپ اپنا کوئی پروگرام الگ سے تیار کر کے رکھا کریں یار. پروگرام چھوڑیں بات تو پھر آپ میری بات کریں نا, میں نے آپ کی بات پوری توجہ سے سنی ہے نا. آپ کریں جی, کریں. یا آپ نے بات کرنی ہے؟ ان کی آواز آتی نہیں ہے, آپ کریں جی. میں تو آپ کی رہنمائی لے رہا ہوں, آپ سے گائیڈنس. بھائی میری بات سنیں نا, میری بات سنیں گے تو رہنمائی لیں گے نا, پہلے سے ہی رہنمائی لے لیتے ہیں. ہاں جی جی فرمائیں. بات یہ ہے بیمار معیشت ہے, وہ اگر کسی نے ٹھیک کرنی ہے تو شہباز شریف صاحب کی وہ پریس کانفرنس اٹھا کے دیکھیں. جب یہ پی ڈی ایم کی اور اتحادی جماعتوں کی حکومت بنی تھی 16 ماہ کے لیے, تو وہ پریس کانفرنس ہمارے پاس موجود ہے نا, وہ ذرا نکال کے دیکھیں. کہا تھا کہ 6 مہینے کے اندر اندر ہمارے پاس معیشت کو ٹھیک کرنے کا سارا روڈ میپ ہے, پلان ہے. وہ پروفیسر احسن اقبال صاحب کی دانش, خواجہ آصف کی دانش, اور کتنے لوگوں کی دانش آپ نے سننی ہے, وہ سب موجود ہے. اور پھر 16 ماہ کے اندر جو بیڑا غرق کیا وہ بھی سب کے سامنے ہے. اور وہ جو اسحاق ڈار صاحب جو ہیں, جو وہاں سے چلے تھے 180 روپے کا ڈالر لے کر, وہ آگے پتہ چلا اب سارا الزام وہ جنرل باجوہ پہ دے دیتے ہیں کہ جی معیشت کی بربادی میں نے نہیں کی بلکہ جنرل باجوہ نے کی ہے. چلے مان لیتے ہیں جنرل باجوہ نے کی ہے, اور اسی جنرل باجوہ کی سہولت کاری کے ساتھ آپ کو حکومت بھی ملی. اس کا اعتراف بھی خواجہ آصف صاحب کر چکے ہیں, رانا ثناء اللہ صاحب بھی کر چکے ہیں. اب کوئی دوسری بات نہیں ہے. ابھی رضوان رضی صاحب نے کہا کہ جی نواز شریف صاحب کا کوئی بیان, وہ جو انہوں نے وہاں میڈیا کے ٹاک شو کے اندر ریٹائرڈ جنرلوں کے احتساب کی بات کی, جو انہوں نے کہا کہ ریٹائرڈ ججوں کی بات کی, حاضر سروس ججوں کی بات کی, وہ ہم میں سے تو کسی نے نہیں کی تھی. اس سے بیک آؤٹ ہونے کا بیان بھائی کہا ہے. یار سن تو لینا, اس سے بیک آؤٹ کرنے کا بیان جس کا آپ ڈنڈورا پیٹ رہے ہیں. اور رضوان رضی صاحب اب مسئلہ یہ نا, آپ نے بھی بیچ میں بولنا ہے. نہیں میں نے نہیں بولا, بول رہے ہیں نا, غلط کمپلیمنٹ کر. یار تم سچے ہو, آپ مجھے غلط کمپلیمنٹ کر. نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا. تو پھر میں کہہ رہا ہوں جو بات آپ نے کی کہ انہوں نے وہ بیانیہ نہیں دیا, وہ بیانیہ انہوں نے دیا نا وہاں پہ بیٹھ کے, اور پھر اس کے بعد جو بھائی گئے یہاں سے 24 گھنٹے کے اندر اندر, پھر اس کے بعد کیسی سٹیٹمنٹ آئی ہے سنی ہے نا آپ نے. معاملات اللہ پہ چھوڑ دیے, چلو اچھی بات ہے, اللہ پہ چھوڑ دیے. تو اب معیشت کا جو علاج وہ نواز شریف صاحب لے کے آنا چاہتے ہیں, 100 بسم اللہ آئیں. کس نے روکا ہے ان کو؟ تو 16 ماہ کی جو ان کی بھائی کی حکومت تھی اس میں بھی کسی نے روکا ہے تو بتا دیں. وہ آتے اپنے بھائی کو گر بتاتے, اپنے بھائی کو طریقہ بتاتے, اور وہ جو برادر اسلامی ملکوں سے پیسہ لے کے آنا تھا وہ بھی لے کے آ جاتے. اب بھی آئے, اس وقت آئے, اب آ جائیں. انتخابات بھی سر پہ ہیں بقول ان کے, انتخابات میں میدان سجے گا, اور وہ جو بھی ووٹر فیصلہ کرے گا وہ ہم سب کو قبول کرنا ہے. اب وہ نوجوان کس کو ووٹ دیتے ہیں, ہو سکتا ہے وہ مریم نواز کو بہت بڑی تعداد میں ووٹ دے دیں, تو چلے وہاں پہ مان لیتے ہیں. عمران خان کو دیں, ان کو مان لیتے ہیں. بلاول کو دیں, ان کو مان لیتے ہیں. ووٹ تو انہوں نے دینا یا نہیں دینا, اب ان کو یہ حق تو دے دیں کہ وہ ووٹ دے دیں. ہم تو یہاں پر دیکھیں نا, پہلے وہ اپنا صوبائی حکومتوں کے انتخابات کے بارے میں چلیں جتنی بھی کلا بازیاں ملائیں, کہا جی انتخابات بر وقت ہوں گے, انتخابات کا ایک ہی وقت ہے قومی انتخابات کا. اب قومی انتخابات سے بھی بھاگ رہے ہیں اور سب بھاگ رہے ہیں, اور ہمارے نئے چیف جسٹس صاحب وہ بھی خاموش ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو بھی کوئی نہیں لگ رہا کہ وائلیشن ہو رہی ہے. 90 ڈیز کے اندر جو انتخابات ہونے تھے اس پہ بھی وہ خاموش ہو کے بیٹھ گئے. اب وہ 90 ڈیز میں تو الیکشن نہیں ہو رہے نا, اب تو بات جنوری کے آخری ہفتے میں آئی تھی نا, اور اب لیٹسٹ خبر یہ ہے کہ یہ فروری کے آخری ہفتے میں جا رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں بتاتی ہیں نا کہ جو بھی آنا چاہتا ہے آئے, موسٹ ویلکم, میدان سجا ہوا ہے, الیکشن لڑے اور انتخابات جیت کے اقتدار کا راستہ اختیار کرے. بالکل ایسے ہی. واگا صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں ساری سچویشن کو؟ مفاہمت کی پالیسی, معیشت پر, پھر ڈیلیوری پر بات کریں گے, کیا واقعی کوئی تبدیلی آنے والی ہے؟ ووٹر بیلٹ باکس تک آ جائے گا اس طرح؟ عوام ہیں بیچارے معصوم, یہ آتے ہیں سارے اور ڈگڈگی بجاتے ہیں اور ایک تماشا لگاتے ہیں, ان کو بے وقوف بناتے ہیں اور لوگ بے وقوف بن جاتے ہیں. بات صرف اتنی سی ہے کہ جب ایک حکمران کو آپ 3 یا 4 سال, وہ کوئی بھی حکمران ہو, مجھے اسے یہ غرض نہیں کہ وہ پی ٹی آئی ہو یا پیپلز پارٹی یا نون لیگ, جب وہ اپنی پرفارمنس نہیں دکھا پاتا اور قوم اور عوام کو کچھ نہیں دیتا, تو میرا خیال ہے اس کو خود غیرت کر کے نا دوبارہ سامنے نہیں آنا چاہیے اور عوام سے ووٹ مانگنے آنا ہی نہیں چاہیے. اور جن لوگوں نے 10 15 سال 20 30 سال اپنا ٹینیور پورا کیا ہے کسی بھی صورت میں ان کی پارٹی نے, اور اگر وہ ہر بار یہی کہتے ہیں اچھا ایک موقع ہمیں اور دے دیں, ایک موقع ہمیں اور دے دیں, اب اس دفعہ تو ہم آئیں گے تو بس دھرتی کلی کرا دیں گے, اور خدا کا واسطہ ہے بھائی بس کر دیں, اس قوم کو بے وقوف مت بنائیں. اور قوم
قوم کی تو آج تک سمجھ ہی نہیں آ سکی کہ پھر وہی الف سے کام شروع کر دیتے ہیں. بھائی ہر پولیٹیشین کی کارکردگی دیکھیں. اگر نواز شریف صاحب معمار معیشت بن کے آ رہے ہیں, اللہ کرے وہ ہماری معیشت کے معمار بنے اور پاکستان کو آسمان پر لے کے چلے جائیں. لیکن کوئی ان سے یہ بھی پوچھے کہ اگر نواز شریف, اچھا فرض کریں جی پی ٹی آئی کی حکومت آ جاتی ہے, عمران خان سے کوئی پوچھے کہ آپ ذرا یہ بتائیں آپ نے 3 سال میں 3.5 سال میں اس قوم کے لیے کیا کیا ہے سوائے لڑائیاں جھگڑے انتقام, کبھی کچھ. جو اصل توجہ کی بات ہے وہ لوگوں کا معیار زندگی بڑھانا ہے. دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے, ہمارے سیاستدان آپس میں لڑ رہے ہیں. ہمیں سیاستدان چاہیے ہی نہیں, پاکستان کو صرف لیڈر چاہیے. لیڈر جو ہوتا ہے نا وہ وزیر اعظم نہیں ہوتا, وزیر اعظم لیڈر صدر نہیں بنتا, وہ پیچھے بیٹھ کے اپنی پالیسیز دیتا ہے, لیڈ کرتا ہے, قوم کو بتاتا ہے, اپنی ٹیم کو کہتا ہے کہ ملک کے لیے یہ کام کرنا ہے, یہ اچھا ہے, یہ برا ہے, اور پھر 4-5 سال کے بعد اس کی کارکردگی ایسی ہو لوگ اس کو خود بلا کر کہیں خدا کا واسطہ ہے آپ الیکشن لڑیں. یا تو کام ہی الٹا ہے, او بھئی پیسہ لگا کے آپ جا کے ووٹ لیتے ہیں, کبھی ہونڈا 125 دے رہے ہیں, کبھی آپ ان کو کوئی لالچ دے رہے ہیں. اب بات وہ نان حلیم اور جو قیمے والے نانوں سے اب آگے بات چلی گئی ہے. اب ہونڈا 125 دیے جا رہے ہیں اور دوسرے چکمے دیے جا رہے ہیں. اگر سوچا جائے تو یہ بات بالکل غلط ہے, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی اس کا نوٹس لینا چاہیے کہ الیکشن سے پہلے آپ لوگوں کو لالچ دے رہے ہیں. وہ کوئی بھی پارٹی ہو, ایون پی ٹی آئی کو بھی یہ کام نہیں کرنا چاہیے. کیا لوگ 125 کے بھوکے ہیں؟ آپ کا پوائنٹ آ گیا. بیرسٹر صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے؟ میڈم 2 باتیں. مجھے سلمان صاحب نے جو پریس کانفرنسز ابھی گنوائی تھی نا, ایک تو میں سلمان صاحب کو اس ٹائم پہ یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جب نواز شریف صاحب کو اتارا گیا پاناما نہیں بلکہ اقامہ کیس میں, تو مجھے بتا دیں کہ جی ڈی پی کیا تھی آپ کے ملک کی, اور اس کے بعد کیا. نمبر 1. نمبر 2, آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے پریس کانفرنسز کا ذکر کیا, تو آپ نے اس کے بات کیوں نہیں کی جو خان صاحب نے کہا میں ٹائم بم لگا کے جا رہا ہوں. آپ نے اس کی بات کیوں نہیں کی جب آئی ایم ایف کو لیٹرز لکھے جا رہے تھے. ایک بندے کی ضد نے, انا نے اس ملک کے ساتھ, ہمارے ساتھ, سب کے ساتھ, it was either his ana or what we are facing today. ٹھیک ہے بیرسٹر صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. آپ مجھے یہاں پر بریک شامل کرنی ہے, اور پھر بریک کے بعد ہم بریک سے واپسی پر ہم بات کریں گے. ایک اور بڑا اہم معاملہ, غیر قانونی طور پر جو غیر ملکی مقیم ہیں ان کے خلاف کریک ڈاؤن کر لیا گیا ہے, اور بڑا سخت کریک ڈاؤن شروع ہو چکا ہے. کیا اس کے اثرات نکلیں گے, اس پر ہم بات کریں گے, مگر اب یہ بریک کا وقت ہوا. ویلکم بیک. ناظرین, پنجاب اور اسلام آباد سمیت پورے ملک میں غیر قانونی غیر ملکیوں کے خلاف سخت ایکشن لیا جا رہا ہے. قانون نے اپنا جو شکنجہ ہے وہ سخت کر لیا ہے. کیا ہونے جا رہا ہے, کیا اس کے اثرات ہوں گے, اس پر اپنے تجزیہ کاروں کی رائے جان لیتے ہیں. سلمان صاحب وٹ ڈو یو تھنک کہ یہ جو اقدامات کیے جا رہے ہیں کیا یہ کارآمد بھی ثابت ہوں گے, یا یوں کہہ لیا جائے کہ یہ کیا اتنی آسانی قابل عمل ہوگا یہ سارا کچھ کرنا؟ اقدامات تو بہت امپورٹنٹ ہیں جو بہت پہلے لینے چاہیے تھے, جو ہم نے نہیں لیے. لیکن اب سوال یہ ہے کہ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ یہ T20 میچ کی طرح سے مسئلہ حل ہو جائے گا تو یہ حل ہونے والا نہیں ہے. میں نے اس دن بھی کہا تھا ایک گریجولی ایک پروسیس کے تحت آپ کو آگے بڑھنا پڑے گا, اور یہ اتنا آسان کام نہیں ہے کہ آپ سارے ان لیگل لوگوں کو جو لیگلائز بھی ہو گئے, ان کے پاس ڈاکومنٹس بھی ہیں, ان کو باہر نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے, اور اس کا ایک ریئیکشن آئے گا. اور میں نے کہا تھا کہ جو لوگ ان دہشت گردی یا اسٹیٹ کی ریٹ کو چیلنج کرتے ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کریں اور ان کے خلاف کوئی کارروائی کریں. اب آپ نے دیکھا کہ افغانستان سے ایک ریئیکشن جو ہے افغان حکومت کی جانب سے 3 وزراء نے بڑا زوردار قسم کا بیانات پاکستان کے خلاف یا اس ایکشن کے خلاف جو ہے وہ جاری کر دیا ہے. اس کا مطلب کیا ہے, ہم ایک نئی محاذرائی کے اندر بھی انگیج ہو سکتے ہیں. اب وہ محاذرائی یہ ہے کہ پہلے ہی انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب ہیں, اور اب ہم افغانستان کے ساتھ بھی, جن کے بارے میں ہمارا خیال تھا کہ افغان طالبان کی حکومت کے بعد ہمارے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہوں گے, وہ TTP کے کانٹیکس کی وجہ سے ابھی تک وہ اچھے تعلقات بن نہیں پا رہے. اور اب اس واقعے کی بنیاد کے اوپر بھی مزید جو ہے مجھے لگتا ہے کہ ٹینشن آئے گی. میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ یہ جو معاملات ہیں ان کو گریجولی ڈائلاگ کے ذریعے کنسلٹیٹو پروسیس کے تحت اعتماد میں لے کے اگر آپ چیزوں کو کریں گے تو پھر بات آگے بڑھے گی, پائیدار ہوگی, سسٹینیبل ہوگی. لیکن اگر ہم کسی ریئیکشنری اپروچ کے تحت, جسے کہتے ہیں ایک بڑی ایگریسو قسم کے طریقے سے آگے چلنے کی کوشش کریں گے, تو اس کا انٹرنل امپیکٹ بھی ہے اور اس کا ایکسٹرنل کانٹیکس یا ریجنل کانٹیکس بھی آئے گا, تو یہ دیکھنا بھی پڑے گا. ٹھیک ہے لغاری صاحب, آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کیا اس کے کوئی منفی اثرات بھی آ سکتے ہیں؟ کیونکہ کل ہم نے دیکھا کہ اس کے بعد اس کے ریئیکشن میں افغانستان کی جانب سے چمن بارڈر پر فائرنگ کی گئی, جس کے نتیجے میں 2 پاکستانی شہری شہید ہوئے ہیں. آج بھی ابھی کچھ دیر پہلے دھماکہ بھی ہوا ہے وہاں.
लगारी साहब। मैं ये समझता हूँ कि आप किसी भी रिएक्शन, जो भी रिएक्शन होता है, अगर आपके पास एक कानून है तो उस पर अमल दरामद होना चाहिए। अगर आपकी रिट चैलेंज हो रही है, अगर इस स्टेट की रिट कोई भी कर रहा है, कोई भी नॉन स्टेट एक्टर कर रहा है, स्टेट एक्टर कर रहा है, कोई गैर मुल्क कर रहा है, कोई भी कर रहा है, आपको वैसे ही रिटिलिएट करना चाहिए। ज़रा सा भी इस बात को खातिर में लाए बगैर कि वो क्या सोचेगा और फलां क्या सोचेगा, आपके इससे कोई लेना देना नहीं है। आपने अब तक 40-45 साल तक अपने लोगों की, अपने इकोलॉजी की, अपनी डेमोग्राफी की, अपनी हकीकतों की, अपनी जिंदगियों की कुर्बानियां दी हैं। आपने किस लिए ये सारा कुछ बोझ हमारे गले में डाला है? ये मनशियात कहाँ से आई? ये असला कहाँ से आया? ये क्लाशनकोव कहाँ से आई? ये दहशतगर्दी कहाँ से आई है? हमारी सरजमीन, पूरा पाकिस्तान सूफिया की सरजमीन, ये खुशहाल खान खटक की, ये रहमान बाबा की, बाबा बुल्ले शाह की, शाह अब्दुल लतीफ भिटाई की, जाम दुरक की, मस्त तवक्कुली की सरजमीन को ये जहन्नम किसने बनाया? हमने जब से इस मसले में अपने कूदे हैं, हम जब हमारे फरमान आया था, आलमी फरमान कि कूद पड़ो उसमें, आतिश नमरूद में, हम इब्राहिम नहीं थे, लेकिन हम बेखतर कूद पड़े और जहन्नम के अंदर। अब भी हम जहन्नम में पड़े हुए हैं। निकलने के लिए जो भी रास्ता हो अख्तियार करें, इस जहन्नम से बाहर निकलें। ठीक है, बैरिस्टर हसनैन साहब आप क्या देख रहे हैं? यहाँ पर एक ये सवाल भी है कि क्या रियासत के पास और कोई ऑप्शन नहीं था जो ये कदम उठाना पड़ा? नहीं, मेरे ख्याल में तो ये कदम बड़ी पहले उठा लेना चाहिए था। अच्छा। लेकिन एक ये भी अभी सवाल उठा कि पहले क्यों नहीं ये कदम उठाया। पहले एक हद तक था, लेकिन इतना ड्रास्टिक नहीं था। पहले कच्चे के इलाके के अंदर तालिबान ला के नहीं बिठाए गए। पहले जो थे वो ये बात नहीं की गई थी अफगानिस्तान से तालिबान, गुड तालिबान बैड तालिबान का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो हमने पिछले कुछ देर के अंदर जो हरकत की हैं, जिसकी वजह से हमने जाके वो अफगानिस्तान में जो तालिबान की हुकूमत आई, हमने इस तरह हमारे सोशल मीडिया के अंदर ग़ज़वा हिंद जीत गए एंड व्हाट नॉट, ठीक है। तो आज वो हम ग़ज़वा हिंद फिर वो भुगत रहे हमारे सामने है, हमारी शॉर्ट साइटेडनेस हमारे सामने है कि हमने जो किया वो हमारे गले पड़ गया है। अब आप इससे भी अगर आगे चलें तो बात ये कि तालिबान है कितनी, ये तालिबान कह रहे हो, ये अफगानिस्तानी जो है, जो अफगानी कितनी टाइप्स के। एक तो वो जो आपके बैठे हुए हैं रेफ्यूजी कैंप्स के अंदर, ठीक है, वो उनको इम्यूनिटी हासिल है, ठीक है, वो उनको फॉरेन एड आती है एंड दे आर लिविंग अप टू दैट। नंबर 2 वो लोग हैं जो यहाँ आकर सेटल हुए और सेटल होकर उन्होंने यहाँ का जाली दस्तावेज बनाया। अब उनका भी एज सच इतना कुछ नहीं किया जा सकता, इतनी क्लोज माइन्यूट स्क्रूटनी करने में काफ़ी वक्त दरकार होगा और मेरे ख्याल में वो विद टाइम होगा। तीसरे वो लोग हैं जिनके अंदर 99% तालिबान है जो कि यहाँ इलीगली आकर बैठे। आप अगर वहाँ मुल्ला उमर की किताब पढ़े तो उसके अंदर जब अमेरिका अफगानिस्तान के अंदर आया तो आपके बड़े बड़े तालिबान लीडर्स कहाँ थे, ठीक है, कोई टमाटर बेच रहा था कराची में तो कोई इस्लामाबाद के अंदर आमों की रेडी लगाए बैठा था। सो दीज आर द पीपल हु एट द फर्स्ट इंस्टेंस हैव टू बी डेल्ट विद, बिकॉज आपको नहीं पता वो कौन है, दे आर एलियंस, उनकी कोई ना शनाख्त है, ना उनके पास कोई डॉक्यूमेंटेशन है, वो आपके मुल्क में दंदनाते फिर रहे हैं, आपकी कैपिटल के अंदर दंदनाते फिर रहे हैं, आपकी सुप्रीम कोर्ट के सामने जजेस की कॉलोनी के साथ उन्होंने कैंप्स लगाए थे कुछ 6-7 महीने पहले एहतजाज करने के लिए, हम उनका कुछ नहीं कर सके। तो आई थिंक जो इलीगल लोग हैं वो तो दुनिया में कहीं नहीं होता ना। आप यूके चले जाए, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, अमेरिका चले जाए, दे आर डिपोर्ट। ये तो सबसे पहले होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद स्टेप 2 है। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। बैरिस्टर साहब, वागा साहब को शामिल गुफ्तगू करते हैं। वागा साहब, ये अफगानिस्तान की जानिब से जब रिएक्शन है तो उसके बाद तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच की जानिब से कहा गया कि ये सिर्फ स्पेसिफिकली या कैटेगोरिकली अफगानिस्तान के बारे में नहीं हो रहा, ये जो भी गैर मुल्की मुकीम हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जा रहा है, यानी ओवरऑल ये एक्शन है। क्या कहेंगे आप? बिल्कुल उनकी बात ये दुरुस्त है। अफ्रीकी ममालिक से बहुत सारे काले, इस वक्त मैं लाहौर में आपको उनकी हज़ारों की तादाद बता रहा हूँ जो इस वक्त यहाँ पर मुकीम हैं, और आप हैरान होंगे कि आज तक उनके वीज़े, उनके पासपोर्ट किसी एजेंसी ने चेक नहीं किए। ये पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जहाँ सारे लोगों को जो इलीगल यहाँ पे रिहाइश पजीर हैं उनको आज तक कभी किसी ने नहीं पूछा। यही इस मुल्क के साथ जुल्म हुआ है। अब एकदम ये जो उबाल उठा है और एकदम एक बुखार इनको चढ़ा है कि जी अब जल्दी जल्दी लोगों को, ओ भाई पूरे पाकिस्तान के अंदर से वो कौन सी फोर्स है, वो कौन सा तरीक़ाकार है, वो कौन से SOPs हैं, वो कौन सी ख़ास टास्क फोर्स है जो लोगों से उनके कागजात चेक करेगी। मुझे को रोकते हैं, मैं कहता हूँ जी मेरे पास तो पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड मौजूद है, बात ख़त्म।
वहाँ कौन खड़ा होके उनका फैमिली ट्री निकालेगा, कैसे पता चलेगा कि ये असल है नकल है, उनका डीएनए कितनी जल्दी होगा, ये सब मुझे तो ये टोटल फेक बातें लग रही है, मुमकिन ही नहीं है। मैं आपको बताऊं बहुत ही मुश्किल है, इतनी बड़ी तादाद में लोगों को पाकिस्तान से कैसे एग्जिट कर सकते क्या हैं, मकासद है ये मुमकिन ही नहीं है। या यूं कह लिया जाए कि मकासद ना कहा जाए, यूं कह लिया जाए कि क्या रैशनल है इसका? देखिए ये मुमकिन नहीं है, ये जो चीजें शुरू ठीक है हो रही बागा हैं। साहब, आपको पॉइंट आ गया रजी साहब। देखिए ये मुमकिन ऐसे है कि इस वक्त 14 लाख लोग हैं जो अक़वाम मुत्तहिदा के कमीशन बराए रेफ्यूजीज़ के अंदर रजिस्टर हैं। 6 से 7 लाख एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक ऐसे लोग हैं जिन्होंने इलीगली नादरा के जरिए। ठीक है बागा नजर रजी साहब, ऐसे ही वक्त होता कम है है। हमारे पास, पैनल की जानिब से हमें कहा जा रहा है आज के प्रोग्राम से इतना ही, कल आपसे मिलेंगे दोबारा, इजाज़त दीजिए।